السلام علیکم، ویلکم ٹو چیمپئن آٹو ورک شاپ۔ یہ سوزوکی سوئفٹ گاڑی آئی ہے ہمارے پاس۔ اس کی ہم ٹیوننگ کریں گے، پلگ بھی چینج کریں گے، لیکن اس میں ایک پرابلم ہے کہ یہ گاڑی رف آئیڈل ہے اور گاڑی پک بھی نہیں لے رہی، کہنا نہیں مان رہی۔ تو جو ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا ہے وہ یہ کہ یہ جس کا آر پی ایم کا سینسر ہے نا، اس کی ایک وائر ٹوٹی ہوئی ہے۔ یہ سینٹر والی وائر جو اس کی یہ ٹوٹی ہوئی ہے، تو اس کا گرپ بھی چینج کریں گے اور ٹیوننگ کریں گے تو انشاءاللہ یہ گاڑی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ جب بھی کبھی یہ مسئلہ آئے تو ان کی وائرنگ ضرور چیک کریں۔ یہ گرپ ہم نیا ڈال رہے ہیں تو انشاءاللہ یہ گاڑی ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ گرپ چینج کرنے کے بعد اس کو کمپیوٹر بھی لگائیں گے اور اس کو ریسیٹ بھی کریں گے تاکہ جو کوڈ اس میں آیا وہ بھی کلیئر ہو جائے۔ وائرنگ ہو چکی ہے، اور گاڑی الحمدللہ سٹارٹ ہے۔ اور انجن بالکل سموتھ، ذرا بھی وائبریٹ نہیں کر رہا۔ اس سے پہلے یہ بہت وائبریٹ کر رہا تھا، آر پی ایم ڈاؤن اپ ڈاؤن اس طرح ہو رہا تھا۔